لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علا بحوله ودنا بطوله مانح كل غنيمة وفضل وكاشف كل عظيمة وأزل. أحمده على عواطف كرمه وسوابغ نعمه، وأؤمن به أولا باديا وأستهديه قريبا هاديا، وأستعينه قاهرا قادرا، وأتوكل عليه كافيا ناصرا. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ومولانا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون، إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم على صلواتهم يحافظون، أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صلوات على محمد وعلى صلى على محمد. عزاداران مظلوم کربلا، سوگواران عزیز، جس چیز کا ہمیں سال بھر انتظار ہوتا ہے کہ ایک بار پھر محرم آئے اور ان 10 دنوں میں ہم امام کو یاد کریں، امام کی مظلومیت میں آنسو بہائیں، بڑی تیزی سے یہ ایام ختم ہو گئے، بس یہ آخری شب ہے. لٹ جائے گا زہرا کا گھر کل تک. ہم شہزادی کی خدمت میں عرض کرتے ہیں، شہزادی ہم شرمندہ ہیں، حق فرصہ ادا نہ کر سکیں. جتنا ہمیں رونا چاہیے تھا، سوگ منانا چاہیے تھا، ہم اس حق کو ادا نہ کر سکے. لیکن معبود، یہ مختصر نذرانہ جو ہم تیری بارگاہ میں لائے ہیں ان دنوں میں، اسی مختصر کو ہم سے قبول کیجیے. چونکہ یہ ان ہستیوں سے منسوب ہیں کہ جنہوں نے اپنا سب کچھ راہ خدا میں دے دیا. کربلا والوں نے سب کچھ راہ خدا میں دے دیا، تو اسی لیے اللہ کے ہاں ان کا ایک خاص مقام ہے. اور جو اپنے آپ کو کربلا والوں سے وابستہ کرتا ہے، وہ بھی
अजमतों तक पहुंच सकता है। करबला वाले चूंकि खुद फलाह याफ्ता हैं, लिहाजा जो भी अपने आप को इस कारवान से मुंसलिक कर देगा वो भी कारवान फलाह से मिल सकता है, वो भी अपने आप को कामयाब बना सकता है। ये अय्याम हर साल आते हैं, उसका फलसफा ये है कि हम इस अश्क अज़ा के वसीले से अपने दिल को पाक कर सकें, पाकीज़ा बना सकें, ताहिर कर सकें। और जो ये आंसू जारी होता है, इस आंसू से हम अपनी आँखों को धोते हैं और पाक करते हैं। अश्कों से अपनी आँख भिगोने के वास्ते, अश्कों से अपनी आँख भिगोने के वास्ते नामे हुसैन काफ़ी है रोने के वास्ते। आज की शब सिर्फ इंसान ये तसव्वुर कर लें कि 9 मुहर्रम, यही काफ़ी है रोने के लिए। जिस आया मुबारक या जिन मुबारक आयात की मैंने तिलावत आपकी खिदमत में की है और मुसलसल इन दिनों में इन आयात के हवाले से गुफ्तगू की है, सूरह मुबारक मोमिनून की आयतें हैं, हमारे बहुत से सामेईन को तो ये आयतें याद भी हो गई होंगी क्योंकि मुसलसल इतने दिनों में सुना है और इनके मानी से भी वाकिफ हुए हैं तो आयतें भी याद हो गई होंगी। गुफ्तगू फलाह की है, सवाल यह है कि कामयाबी किसे कहते हैं, अल्लाह के नज़दीक कौन कामयाब है और हम कामयाबी कैसे हासिल करें। करबला वालों से कामयाब ज़िंदगी गुजारने का सलीका कैसे सीखें, इस हवाले से चंद दिनों में मुख्तसर मारूज़ात आपने समाअत किए। जो अफराद मुसलसल शरीक हो रहे हैं और बड़ी जिद्दियत और बड़े हौसले से समाअत फरमा रहे हैं, वो बखूबी वाकिफ़ हो गए कि किन किन खसूसियात का जिक्र खुदावंद मुताल ने इन आयात में किया है ताकि इंसान कामयाब बन सके। अगरचे मुझे इस बात का इल्म है कि यह बहुत सी बहसें अभी अधूरी रह गईं, अभी इस बहस का जो हक था वो अदा न हुआ, बहुत से मुख्तलिफ जाविये और मुख्तलिफ जिहाद से इस बहस पर गुफ्तगू की जा सकती है, लेकिन वक्त की वसअत और वक्त की तंगी के वजह से बहुत सी बातें रह गईं। मुझे इस बात का भी इल्म है कि बहुत सी बातें मैं फहरिस्तवार सिर्फ इशारा करके गुजर गया, बाज़ चीज़ें वजाहत तलब हैं, लेकिन मैंने कुछ चीज़ों को आपके ज़ौक के मुताले शौक़ के तहकीक पे छोड़ दिया, तो कुछ चीज़ों आप ख़ुद मुतालिया करें और इंशाल्लाह नतीजे पे पहुँचें। सबसे पहली शर्त जो खुदावंद मुताल ने फलाह के लिए बयान की है वो ईमान है। क़द अफ़लहल मुमिनून, यकीनन यकीनन मोमिनीन कामयाब हो गए। फलाह पाना है तो सबसे पहली शर्त ईमान है, लेकिन हर मोमिन फलाह याफ्ता नहीं होता। वो मोमिन फलाह याफ्ता है, वो मोमिन कामयाब है जिसके अंदर ये खसूसियतें पाई जाती हैं। पहली खसूसियत ईमान के बाद अल्लज़ीन हुम फ़ी सलातिहिम खाशऊन, इस सूरे की दूसरी आयत है, जो नमाज में उनके अंदर खुशू पाया जाता है, अजमत खुदा को पेश नज़र रखते हैं और उस अजमत के मुताबिक दिल उनका उस अजमत माबूद को इजहार करने के लिए खाज़े व खाशे रहता है। ये दूसरी खसूसियत ईमान और खुशू नमाज में। तीसरी खसूसियत लग और बेफायदे उमूर से किनारा कशी अख्तियार करना, ये भी बेहद ज़रूरी है क्योंकि हमें किसी मकसद तक पहुंचना है। अगर हम ऐसे उमूर में मसरूफ़ हो गए जो हमें मकसद तक नहीं पहुंचा रही हैं या मकसद से दूर कर रही हैं, तो फिर हम कामयाब कैसे बन सकते हैं। तो लगवियां से किनारा कशी ज़रूरी है। चौथी खसूसियत वल्लदीन हुम लिज़्ज़कात फ़ाइलून, जो लोग ज़कात अदा करते हैं, यानी जिनके अंदर ये कैफियत पाई जाती है
کہ وہ مال دنیا سے ان کا دل وابستہ نہیں ہوتا ہے, اتنا لگاؤ نہیں ہوتا ہے کہ وہ انفاق کرنے میں ان کو سختی محسوس ہو, بلکہ نیکی تک وہی پہنچتے ہیں کہ جو ان چیزوں کو راہ خدا میں انفاق کرتے ہیں جن سے ان کو محبت ہوتی ہے, جیسے حسین نے انفاق کیا راہ خدا میں. راہ خدا میں ان چیزوں کو پیش کریں جسے انسان چاہتا ہے, تبھی وہ کامیاب بن سکتا ہے. اس کے بعد خداوند متعال ارشاد فرما رہا ہے والذین هم لفروجهم حافظون, کامیاب افراد وہ ہیں جو اپنے عفت اور پاک دامنی کا خیال رکھتے ہیں, ان کا دامن کبھی گناہوں میں آلودہ نہیں ہوتا. تفصیل سے اس سلسلے میں گفتگو ہوئی. اور چھٹی اور ساتویں خصوصیت, امانت داری اور وعدے کا پکا ہونا, یہ بھی متقین کی خصوصیات میں سے ہے. تو ان آٹھ خصوصیات کو اب تک ان آٹھ گزشتہ شبوں میں آپ کی خدمت میں بیان کیا جا چکا, آج کی یہ نویں شب اور آخری منزل ہے اس سلسلے فلاح کی, یہ ایک آخری کڑی ہے جس میں کچھ باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنا ہے. اس سورہ کی آیت نمبر 9 ارشاد ہو رہا ہے والذین ہم علی صلواتہم یحافظون, وہ افراد کی جو اپنے نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. دیکھیں نماز کی گفتگو اس سے پہلے کی جا چکی, یعنی آیت نمبر 2 میں خدا نے فرمایا تھا کہ متقین, مومنین اور مفلحین, یعنی جو کامیاب ہیں, ان کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ نماز میں خشوع کرتے ہیں. لیکن یہاں پر پھر اس کی تاکید میں خداوند متعال پھر فرما رہا ہے کہ کامیاب افراد کی ایک نشانی یہ ہے کہ وہ اپنے نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. اس قدر گہرا رابطہ ہے نماز میں اور فلاح میں, کامیابی اور نماز میں رابطہ اتنا مضبوط اور مستحکم ہے کہ خداوند متعال نے ان 9 آیتوں میں دوبارہ پھر نماز کو ذکر کیا. اور اس کے علاوہ اور بھی آیتیں ہیں جہاں پر ذکر ملتا ہے, کہیں پر مفلحین کی خصوصیت نماز کو ذکر کیا ہے, کہیں پر فائزین کی خصوصیت یعنی وہ افراد کی جو مرحلہ فوز تک پہنچتے ہیں ان کی خصوصیت نماز کو ذکر کیا ہے. آپ دیکھیں سورہ معارج کی آیت نمبر 23 اور آیت نمبر 34 میں, وہاں پر بھی نماز کی تاکید آپ کو ملے گی. ایک جگہ ارشاد ہو رہا ہے والذین ہم فی صلاتہم دائمون, جو دائماً نماز پڑھتے ہیں, ان کی نماز دائمی ہوتی ہے, یعنی ہمیشہ پابندی سے نماز پڑھتے ہیں. ایک صلوات پڑھیں محمد وعلی محمد, اللہم صلی علی محمد. تیئیسویں آیت سورہ معارج میں ارشاد ہو رہا ہے کہ وہ افراد کہ جن کی نماز دائمی ہوتی ہیں, اس سے پتہ چلتا ہے کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جن کی نماز دائمی نہیں ہوتی, وقتی ہوتی ہے, جب موڈ ہوا پڑھ لیا, موڈ نہیں ہوا تو نہیں پڑھا. کچھ ہوتے ہیں جن کی نماز ہفتے وار ہوتی ہے, جمعے جمعے تک, یعنی جمعے کو شرکت کریں گے, نماز جمعہ کیسے چھوٹے ہیں, نماز جمعہ, بقیہ نمازیں اگر پڑھ لی گئیں تو اچھی بات ہے. اور کچھ ایسے ہوتے ہیں سال میں ایک بار توفیق تو ہو ہی جاتی ہے, کم سے کم عید کی نماز تو. لیکن متقین اور مفلحین وہ ہیں, مومنین وہ ہیں, قرآن جنہیں مومن کہہ رہا ہے ان کی خصوصیت یہ ہے کہ ان کی نماز دائمی ہوتی ہے. البتہ فی صلاتہم دائمون کی ایک اور تشریح بھی علماء نے بیان کی ہے, اور جس تفصیل میں ہمیں نہیں جانا ہے, ایک فارسی کا شعر بہت دلچسپ اس سلسلے میں ہے, خوش آنان کے دائم در نمازن, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دائمًا نماز کی حالت میں ہوتے ہیں, چاہے وہ نماز پڑھیں یا نہ پڑھیں, حالت ان کی نماز کی ہوتی ہے. اور پھر اسی سورہ کی آیت نمبر 34 میں پھر خداوند متعال فرما رہا ہے لفظ حافظون یحافظون کے ساتھ, یعنی نماز کی حفاظت کرنا, نماز کو حفظ کرنا, نماز کو بچانا. سورہ انعام, اس سورہ کی آیت نمبر 52, آیت نمبر 92, 92, اس میں بھی ذکر ہو رہا ہے وَهُمْ عَلَىٰ صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ, یہ ایسے افراد ہیں مومنین, مومن وہ ہیں جو اپنے نماز کو بچاتے ہیں, نماز کی حفاظت کرتے ہیں. اتنی زیادہ آیتوں میں تاکید کے ساتھ
خدا نے نماز کے بارے میں اور حفاظت نماز کے بارے میں کیوں ذکر کیا؟ سورہ مومنون آیت نمبر 2، آیت نمبر 9، سورہ معارج آیت نمبر 23 اور 34، اور سورہ انعام آیت نمبر 92. تو کیا رابطہ ہے نماز میں اور فلاح میں؟ وہ افراد کی جو نماز سے غافل ہیں وہ ہرگز فلاح یافتہ نہیں ہو سکتے. فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون، وائے ہو ایسے نمازیوں پہ کہ جو نماز سے غافل ہوتے ہیں. لیکن نماز تو اچھی چیز ہے، لیکن نماز کے لیے، نمازیوں کے لیے خداوند متعالی نے فرمایا ویل للمصلین، یعنی وائے ہو، یعنی ایسی نماز اللہ کو نہیں پسند جس میں انسان غفلت برتے. تو نماز میں دوام شرط ہے، نماز میں خشوع شرط ہے. نماز میں ہم کیسے خشوع پیدا کریں، اس سلسلے میں پہلے گفتگو کی ہے، اسے دہرانا نہیں ہے. اس وقت ہمیں یہ بیان کرنا ہے کہ یہ حفاظت ہے نماز کا کیا مطلب ہے، یعنی کیا مطلب حفاظت کریں، یعنی کیا. دیکھیں حفاظت ہے نماز کا مفہوم جو علماء نے مختلف بیان کیا ہے، 6 اقوال تک علماء نے بیان کیا ہے. سب سے پہلی چیز اور جو سب سے اہم ہے اور جو سب سے ابتدائی ہے، ان حفاظت ہے نماز کی، یہ پہلا قدم ہے، پہلا اسٹیپ ہے. اگر یہ اسٹیپ، یہ مرحلہ مکمل نہیں ہوگا تو پھر اس کے بعد والے مرحلے بیکار ہیں. سب سے پہلا مرحلہ جو حفاظت نماز کا ہے وہ یہ کہ انسان اس بات کا خیال رکھے کہ کبھی نماز قضا نہ ہونے پائے. چونکہ حفاظت کا مطلب یہ ہے کہ اگر انسان ایک قیمتی شے کو بچانا چاہے، اس کی حفاظت کرنا چاہے، تو کیسے کرے گا؟ حفاظت کا مطلب یہ کہ اسے ضائع ہونے سے بچا دیں. اگر وہ چیز غائب ہو گئی، گم ہو گئی، ہاتھ سے نکل گئی، تو پھر یہ کیسی حفاظت ہے؟ تو حفاظت کا پہلا مرحلہ یہ کہ انسان قضا نہ ہونے دیں. دوسرا مرحلہ یا دوسری تشریح جو حفاظت نماز کے لیے بیان کی جا سکتی ہے وہ یہ ہے کہ انسان نماز کو اول وقت پڑھے. صرف یہ نہیں کہ نماز قضا نہ ہو، بلکہ کوشش کریں کہ نماز اول وقت ادا کریں. جیسا کہ حدیث میں ملتا ہے، اول وقت نماز کی فضیلت نماز آخر وقت پہ ویسے ہی ہے جیسے آخرت کی فضیلت دنیا پہ. کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا کتنی فضیلت ہے. تو نماز کو اول وقت ادا کریں. دیکھیں نماز اللہ سے گفتگو کو کہتے ہیں. جب بندہ اپنے خالق کی بارگاہ میں پہنچتا ہے اور اس سے مناجات کرتا ہے، راز و نیاز کرتا ہے، سرگوشی کرتا ہے اللہ سے، خالق سے، ایک عاشقانہ گفتگو ہوتی ہے، ایک محبت بھری بات ہوتی ہے، اس کا تقاضا یہ ہے کہ انسان اول وقت نماز پڑھے. مثال کے طور پر ایک دوست کسی کو پکار رہا ہو اور وہ اس دوست کی بات پہ توجہ نہ دیتے ہوئے ہر کام انجام دے، تو اس دوست کی جو پکار رہا تھا اس پر کیا کیفیت ہوگی؟ یا مثال کے طور پر آپ کا موبائل بج رہا ہے، جس کام میں بھی آپ مصروف ہوتے ہیں، ہر انسان کی کوئی نہ کوئی مصروفیت ہے، لیکن جس کام میں بھی انسان مصروف رہتا ہے، جب موبائل بجنا شروع ہو جاتا ہے تو انسان ہر کام کو چھوڑ کے موبائل پہ بات کرنے لگتا ہے، جواب دیتا ہے. اتنی اہمیت مخلوقات سے گفتگو کرنے کی تو ہے، لیکن خالق سے گفتگو کرنے کو ہم اہمیت ہی نہیں دیتے. جب اذان کی آواز آتی ہے، یعنی یہ ندا الہی ہے، خدا کا حکم ہے، یہ ندا جو اذان ہے، حی علی الصلاۃ، تیزی سے بڑھو نماز کے لیے، اور اللہ کے کہنے پر ہم لبیک نہیں کہہ رہے ہیں، توجہ نہیں دے رہے ہیں، تو کیسے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں؟ چونکہ کامیاب وہی ہو سکتا ہے جس سے اس کا خالق راضی ہو. اگر خالق ہمارا ہم سے راضی و خوشنود نہیں ہوگا، اور تمام مخلوقات راضی و خوشنود ہو بھی جائیں، تب بھی یہ شخص کبھی کامیاب نہیں ہوگا.
سب سے پہلی شرط یہ کہ انسان نماز اول وقت پڑھے. ایک بہت بڑے عالم گزرے ہیں نجف اشرف میں، ان کی قبر وادی السلام میں ابھی بھی بہت سے لوگ جاتے ہیں وہاں پہ، دعائیں مانگتے ہیں، زیارت کرتے ہیں، فاتحہ پڑھتے ہیں. علامہ قاضی ہیں طباطبائی رحمۃ اللہ. ایک نوجوان شخص ان کے پاس پہنچا اور انہوں نے کہا، آپ ہمیں کوئی ایسا عمل بتائیے جس میں خدا ہمیں کامیابی عطا فرمائے، ہم عرفان تک پہنچ جائیں، معرفت خدا حاصل کر لیں، مقام سیر و سلوک یعنی اللہ کی جانب سفر میں ہم تیزی سے آگے بڑھ سکیں. تو انہوں نے ایک جواب دیا کہ نمازوں کو اول وقت پڑھو، اگر کسی مقام تک نہ پہنچے تو میرے اوپر لعنت بھیجنا. یہ اتنا سخت جملہ انہوں نے اس لیے کہا تاکہ یقین ہو جائے اس کی اہمیت پر. ایک اور عالم جن کی قبر مشہد مقدس حرم ہے، امام علی ابن موسی الرضا علیہ الصلوۃ والسلام میں ہیں، علامہ شیخ حسن علی نخودکی اصفہانی. ایک جوان آیا ان کے پاس اور کہنے لگا، مولانا مجھے میری تین حاجت ہیں، آپ اس کے لیے کوئی طریقہ بتائیے، کوئی راستہ بتائیے. پہلی بات تو یہ کہ دعا کیجئے، میں چاہتا ہوں کہ اچھی جگہ پہ ہمارا رشتہ ہو جائے. بہرحال جوانوں کی ایک خواہش ہوتی ہے اور اچھی بات ہے، دعا بھی مانگنا چاہیے. بتا ایام محرم ہے، یہ ذکر مناسب نہیں ہے، لیکن میں بات کو سمجھانے کے لیے یہ عرض کر رہا ہوں. دوسری بات، میری دوسری آرزو، میری دوسری دعا یہ ہے کہ ایک نفع بخش کام مجھے مل جائے، روٹی روزی کا انتظام ہو جائے، اس کے لیے بھی آپ ایک طریقہ بتائیے، کوئی نسخہ بتائیے. اور تیسری دعا بہت اہم ہے، تیسری دعا یہ ہے کہ دعا کیجیے ہماری عاقبت بخیر ہو، یعنی ہم حالت ایمان سے، ایمان کے ساتھ اس دنیا سے جائیں. ان تینوں چیز کے لیے مجھے نسخے بتا دیجئے، میں کیا کروں. بعض لوگ ہوتے ہیں کوئی نسخہ یا کوئی عمل ڈھونڈتے ہیں، عملیات. جو بھی عملیات انسان کی کامیابی کے لیے ضروری تھا اسے اللہ نے قرآن میں بیان کر دیا ہے. بہترین نسخہ عمل قرآن ہے. تو عالم دین نے، شیخ حسن علی نخودکی اصفہانی نے ان سے فرمایا، ان تینوں تالوں کی ایک ہی چابی ہے، اول وقت نماز پڑھو. تو جوان کو بہت تعجب ہوا کہ تینوں تالے تو الگ الگ ہیں، چابی ایک. تو انہوں نے کہا اس چابی سے ہر تالا کھل سکتا ہے. ایک سلوات پڑھیں محمد علیہ وسلم. تو یہ حفاظت نماز ہے کہ انسان جیسے ہی ندا آئے، ندا اذان یعنی فلاح کی دعوت دی جائے، فوراً انسان تیزی سے کامیابی کی طرف قدم بڑھاتا ہوا پہنچ جائے. فاستبقوا الخیرات، یہ جو اذان ہے، یہ ندا، یہ قرآن میں دو جگہوں پہ صراحت کے ساتھ اس کا ذکر ہے اور اشارے تو بہت سی جگہوں پہ ہیں. ایک سورہ جمعہ میں ہے، آیت نمبر 9، یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ. یہ نودیا، اس کا مفہوم اذان ہے. اور اسی طریقے سے سورہ مائدہ میں ارشاد ہو رہا ہے، واذا نادیتم الی الصلاۃ اتخذوها ہزوا ولعبا. دونوں آیتوں کے مفہوم کو آسان الفاظ میں آپ کی خدمت میں بیان کروں گا. سورہ جمعہ میں ارشاد ہو رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جب اذان کی آواز بلند ہوتی ہے، جب یہ نعرہ فلاح بلند ہوتا ہے، تو دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں. کچھ ایسے ہیں جو فاسعوا الی ذکر اللہ پہ عمل کرتے ہیں، یعنی فاسعوا کا مطلب ہوتا ہے دوڑنا، یعنی ذکر خدا کی طرف تیزی سے دوڑتے ہیں،
اور کچھ ایسے لوگ ہیں وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا، اور کچھ ایسے لوگ ہیں کہ جب صدائے اذان ندائے اذان سنتے ہیں، آواز اذان ان کے کانوں تک پہنچتی ہیں تو وہ اس کا مذاق اڑاتے ہیں۔ نماز کی طرف نہ بڑھنا یہ قسم کا مذاق اڑانا ہے، یعنی ہم اہمیت نہیں دے رہے ہیں۔ اہمیت دیتے تو ہر کام چھوڑ کے نماز کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے، حج ایک اہم رکن ہے اسلام کا، ایک اہم فروع دین ہے حج، اور حج میں سب سے اہم عمل طواف ہے۔ دوران طواف اگر اذان ہو جائے تو طواف بھی روکنا پڑتا ہے، چونکہ وہاں جماعت کی صفیں بچھ جاتی ہیں۔ یہ پیغام ہے کہ انسان اہم سے اہم کام، واجب سے واجب کام میں مشغول ہو، سب کو ترک کر دے اور فلاح کی طرف دوڑتا ہوا چلے۔ فاستبقوا الخیرات۔ تو یہ دوسری خصوصیت حفاظت نماز کی۔ حفاظت نماز کا تیسرا مفہوم یہ ہے کہ ہم کوشش کریں ہماری نماز صحیح ہو، یہ بھی ایک مرحلہ ہے۔ یعنی جو حروف ہیں، جو قرآت ہے، جو ادائیگی ہیں، جو ہمیں تلفظ کرنا ہے، وہ تلفظ ہمارا صحیح ہو، چونکہ ایک واجب ہے۔ واجب اسی وقت ادا ہوگا کہ جب واجب اس طریقے سے ادا کیا جائے جیسے ہمیں حکم دیا گیا ہے۔ اگر ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ نماز صحیح قرأت میں پڑھنا ہے، صحیح تلفظ، مخارج اور قرآت سے پڑھنا ہے، عربی لہجے کے مطابق پڑھنا ہے، اور ہم اس انداز میں پڑھتے ہیں کہ نہ مخارج درست ہیں، نہ حروف کی ادائیگی صحیح ہے، جہاں پہ کھینچنا ہے وہاں پر نہیں کھینچنا، جہاں نہیں کھینچنا وہاں پہ ہم کھینچنا، یہ تمام چیزیں اگر ہیں تو پھر یہ حفاظت نہیں ہوئی نماز کی۔ ہمیں نماز کو بچانا ہے، نماز کی حفاظت کرنا ہے۔ ایک طریقہ نماز کو بچانے کا اور نماز کے ذریعے خود ہم اپنے آپ کو بچائیں، ایک یہ ہے کہ ہم صحیح قرآت میں پڑھیں، یہ تیسرا مفہوم۔ اور چوتھا مفہوم حفاظت نماز کا یہ ہے کہ انسان نماز کو مکمل ارکان کے ساتھ ادا کریں، یعنی جو مسائل نماز کے ہیں اس سے بھی واقفیت ضروری ہے۔ کتنے واجبات ہیں، واجبات میں سے رکن کتنے ہیں، غیر رکن کتنے ہیں، اگر ہم کہیں سفر پہ چلے گئے مسافر کی نماز اس کا کیا حکم ہے، یہ تمام چیزیں انسان کی ضروری ترین چیزوں میں سے ہیں۔ بہت سے ایسے افراد ہیں جو بہت سے امور میں معلومات رکھتے ہیں لیکن نماز کی جو سب سے پہلی ضرورت ہے دین کی، اسی کے بارے میں انہیں علم نہیں ہوتا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہماری ذمہ داری نماز سے متعلق کیا ہے۔ یہی ہے دین سمجھنا، اس کا ایک مصداق نماز کے احکام کی واقفیت ہے، یہ بھی ہمارے لیے ضروری ہے۔ اور پانچویں خصوصیت حفاظت نماز کی، یا یوں کہوں حفاظت نماز کا پانچواں معنی اور مفہوم یہ ہے کہ انسان اس بات کے اوپر پر دھیان توجہ دیں کہ نماز میں اس کی توجہ اللہ کی جانب ہو، اس طریقے سے نماز کو بچائے جس طریقے سے میں نے پہلے خشوع کے مرحلے میں عرض کیا تھا۔ یعنی نماز ہم پڑھ رہے ہیں، بظاہر تو ہم نماز پڑھ رہے ہیں لیکن نماز میں خوشنودی خدا اور توجہ معبود کی جانب یہ کتنی ہے، یہ اہم ہے۔ اگر ہم صرف ظاہری طور پہ نماز ادا کر رہے ہیں تو وہ واجب تو ادا ہو جائے گا، لیکن جو اثرات نماز کے ہیں، جیسے کہا گیا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، یہ اسی وقت ہوگا کہ جب توجہ سے ہم نماز پڑھیں، حضور قلب سے نماز پڑھیں، جب ہماری توجہ، ہمارا دھیان صرف خالق اللہ کی بارگاہ میں ہو۔ یہ تمام خصوصیتوں کے بعد اگر انسان ان تمام چیزوں پر عمل پیرا ہو جائے تو وہ اس آیت کا مصداق قرار پا سکتا ہے، والذین ہم علی صلواتہم یحافظون، ایسے افراد وہی ہیں کہ جو کامیابی حاصل کر لیتے ہیں۔ ان تمام آیات کا مجموعہ پہلی آیت سے آپ کے پیش نظر ہے، آیت نمبر 9 تک، اگر انسان ان تمام چیزوں کو اپنے اندر حاصل کر لے تو نتیجے کے طور پر خداوند متعال نے 10ویں اور 11ویں آیت میں ان تمام چیزوں کے نتیجے کو ذکر کیا ہے، اولئک هم الوارثون،
इन्हें अल्लाह वारिस बनाता है। वारिस किस चीज़ का? आयत नंबर 11, अल्लदीना यरिथून अल-फिरदौस हुम फीहा खालिदून, इन्हें वो अफराद की जन्नतुल फिरदौस को विरसे में पाते हैं और हमेशा हमेशा अबदियत तक उस पर रहने वाले हैं। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले, तो इसका मतलब यह हुआ कि कामयाब शख्स का अंजाम जन्नत है, वो भी आम जन्नत नहीं है, ये जन्नतुल फिरदौस है, बेहतरीन जन्नत है। अब यहाँ पर लफ्ज़ वारिस को चूंकि खुदा ने इस्तेमाल किया लिहाजा इसकी एक तशरीह ज़रूरी है। वो तशरीह है कि अल्लाह ये भी फरमा सकता था कि अल्लाह इन्हें जन्नत अता करेगा, लेकिन इर्स में मिलने का क्या मतलब? ये तो मीरास का मसला होता है। मीरास में कोई शख्स जब चला जाता है तो उसका माल, उसके मिल्कियत में जो कुछ है वो मिलता है उनके वारिस को जो भी हो। यहाँ पर जन्नत का वारिस करार देना, क्यों वारिस लफ्ज़ इस्तेमाल किया है इसे समझने की ज़रूरत है। देखिए यहाँ पर शायद इसकी वजह ये हो कि इंसान जिस चीज़ को इर्स में पाता है उसके लिए मेहनत नहीं करनी पड़ती, ठीक, यानी इंसान मेहनत करके कुछ कमाता है, मुख्तसर शायद उसे मिल जाए, लेकिन अगर मुमकिन है उसे इर्स में बहुत कुछ मिल जाए बग़ैर ज़्यादा मेहनत के। अलबत्त इंसान को खुश नहीं होना चाहिए, वैसे भी माल दुनिया से दिल लगाना नहीं चाहिए, और वैसे मीरास का मसला ये होता है चूँकि किसी के मरने पे मिला इसका तो हमें गम होना होता है अव्वला, लेकिन आजकल की दुनिया की कैफियत ही कुछ बदल चुकी है। बहरहाल तो ये एक खसूसियत है कि मीरास का माल इंसान आसानी से हासिल करता है। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि जन्नत में इंसान को हमेशा हमेशा रहने के लिए खुदा दे रहा है, और मेहनत कितनी की है, मुमकिन है 30 साल 40 साल 25 साल 50 साल 100 साल, एक महदूद वक्त के नतीजे को खुदा वंद मुताल ला महदूद अजर इसके एवज में देखा। तो एक महदूद मेहनत करना ला महदूद अजर पाने के लिए ये कोई ज़्यादा सख्त काम नहीं है, ये आसान है क्योंकि हमें लामहदूद सवाब मिलेगा। ये पहली खसूसियत है इर्स की। दूसरी खसूसियत यह है कि बहुत सी चीज़ें इंसान ज़रूरत के तहत इस्तेमाल करता है दुनिया में लेकिन उसकी मिल्कियत नहीं होती। मिसाल के तौर पर हमें किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ गई, हमने किसी से उधार के तौर पर ले लिया, इस्तेमाल कर लिया, लेकिन जब इंसान को किसी चीज़ कोई चीज़ इर्स के ज़रिए इंसान तक पहुँचती है तब उसका वो हकदार रहता है, हमेशा के लिए वो इसकी मिल्कियत में आ जाती है वो शय। लिहाजा जन्नत के लिए कहा गया है कि ये जन्नत के वारिस हैं, यानी हमेशा जन्नत में रहेंगे, जन्नत के हमेशा के मालिक बन गई है। ये एक दूसरी खसूसियत है कि जो इर्स से मुतालिक यहाँ पर उलमा ने बयान की है। अलबत्त और भी तफसीरें इर्स से मुतालिक मिलती हैं कि खुदावंद मुताल ने यहाँ पर इर्स को क्यों इस्तेमाल किया। बाज़ उलमा कहते हैं चूँकि इर्स में बग़ैर किसी मुआहदे के कुछ मिलता है, चूँकि इंसान जो हासिल करता है कुछ ना कुछ उसमें, कल की गुफ्तगू में मैंने अर्ज़ किया था, कोई मुआहदा होता है, ख़रीदो फरोख्त है, ये जो भी मामला है, यह मुआहदा कतबी सूरत में होता है या लफ्ज़ी सूरत में, बहरहाल एक मुआहदा पाया जाता है। लेकिन यहाँ पर इर्स में जब इंसान कुछ पाता है तो बिना मुआहदे के मिलता है, तो जन्नत भी अल्लाह इन्हें बग़ैर मुआहदे के अता करेगा, अल्लाह अपने फ़ज़ल व करम से जन्नत अता करेगा। और ये याद रहे इंसान जो जो खसूसियतें इन आयतों में बयान हुई हैं अगर इन तमाम चीज़ों को हासिल भी कर लें, एक बात ज़रूर याद रहे कि ये सब कुछ फ़ज़ल व करम खुदा से मिला है। अगर फ़ज़ल व रहमत खुदा न हो तो कोई शख्स अपने आप को पाक नहीं बना सकता है। वलौला फ़ज़लुल्लाह अलैकुम व रहमतुहू मा ज़का मिनकुम मिन अहदिन अबदा, हरगिज़ हरगिज़ इंसान अपना दिल पाक नहीं बना सकता है जब तक फ़ज़ल व रहमत खुदा शामिल हाल न हो। और जन्नत में जाने के लिए भी ये शर्त है, यानी कोई भी शख्स, हदीस में आया, कोई भी शख्स जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता बग़ैर फ़ज़ल व रहमत इलाही के। जो भी जन्नत में पहुँचता है फ़ज़ल व करम इलाही से पहुँचता है। ये ना सोचें हम
کہ ہم اپنے اعمال کی بنیاد پر, ہمارا عمل کیا, ہمارے عمل کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے, ہمارے عمل انجام دینے کی جتنی بھی چیزیں ہیں یہ بھی اللہ نے ہمیں دی ہیں. اگر ہم نے نماز پڑھا ہے, یہ جسم اللہ نے دیا ہے ہمیں, ہم اس جسم سے نماز پڑھ سکتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں اسباب مادی اور معنوی اور توفیق, یہ سب اس کی جانب سے ہیں. لہٰذا ہمیں کبھی بھی اپنے اعمال پر فخر اور گھمنڈ, غرور یا بھروسہ نہیں ہونا چاہیے. ہمیں صرف بھروسہ اگر ہو تو رحمت خدا پر, فضل خدا پر, اور ان لوگوں پر جنہیں اللہ نے سبب فضل و رحمت قرار دیا ہے, جنہیں اللہ نے واسطہ فیض اور امین الرحمان قرار دیا ہے. کل کی گفتگو امنا اور رحمان کے ذہن میں نے عرض کیا تھا, یہ اہل بیت عصمت اور طہارت, یہ اللہ کی طرف سے امین ہیں, یہ واسطہ فیض ہیں. ہمیں اپنے آپ کو ان کے در سے وابستہ کرنا ہے, جیسا کہ یہ ایام یہی وابستگی کے ایام. جنت الفردوس کے ذیل میں مفسرین کا بیان ہے کہ یہ جنت الفردوس, یہ سب سے بالا ترین جنت کو فردوس کہا جاتا ہے, کیونکہ جنت کے کئی نام ہیں, جنت الخلد, جنت المأوی, لیکن انہی ناموں میں سے ایک نام جنت الفردوس ہے جو دو جگہ قرآن میں استعمال ہو, ایک یہی سورہ مومنون میں اور ایک سورہ کہف میں. سورہ کہف اور سورہ مومنون کی بھی عجیب مناسبتیں ہیں, چونکہ گفتگو سورہ مومنون کے حوالے سے, لہٰذا میں اس بات کو یہاں پر عرض کر دوں, چونکہ ان گزشتہ تمام دنوں میں یہ بات عرض کرنے کی توفیق نہیں ہوئی کہ سورہ مومنون کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ کہ جنہیں امیر المومنین کہا جاتا ہے, انہوں نے اس سورے کی تلاوت اس وقت کی کہ جب قرآن نازل بھی نہیں ہوا تھا. یہ فرق امام اور امت میں ہے کہ جب مادر امیر المومنین علیہ السلام خانہ کعبہ سے قریب ہوئی اور اپنے بطن مادر میں جو پاک و طاہر مولود تھا اس کے واسطے سے دعا کی ہے, تو دیوار کعبہ نے در بنا کے جناب فاطمہ بنت اسد کو اندر بلایا, اور جب تک بی بی اندر رہی بچے نے آنکھیں نہیں کھولی. جب آغوش رسالت پہ امیر المومنین آئے ہیں تو انہوں نے گفتگو شروع کی ہے تو قرآن کی تلاوت سے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قد افلح المؤمنون, مؤمنین کی کامیابی کی گواہی امیر المومنین نے پہلے ہی دے دی. ایک سلوات پڑھیں محمد عالم. جن آیات کی تلاوت میں نے کی, یعنی آیت نمبر 1 سے لے کر 11 تک, یہی وہ آیتیں ہیں کہ جو امام نے اس وقت تلاوت فرمائی, اور رسول خدا نے سند بھی عطا فرمائی. صرف قرآن ہی کی تلاوت نہیں فرمائی, توریت, انجیل اور زبور کی بھی تلاوت فرمائی, اور رسول خدا بار بار سند دیتے جا رہے ہیں. توریت کو اس طریقے سے پڑھائے, اگر جناب موسیٰ خود ہوتے تو یہ گواہی دیتے کہ توریت کو تم نے مجھ سے بہتر پڑھایا. اسی طریقے سے انجیل اور زبور کے لیے بھی. اور پھر آپ دیکھیے سورہ کہف میں کیا ربط ہے. سورہ کہف وہ سورہ ہے کہ جس سورہ کی ابتدائی آیتوں کو امام حسین علیہ السلام نے بعد شہادت بھی تلاوت فرمائی. یہ عجیب رابطہ ہے, اور ان دونوں سوروں میں لفظ جنت الفردوس استعمال کیا خدا نے. میں نے عرض کیا کہ مفسرین نے بیان کیا کہ جنت الفردوس سب سے بالا ترین جنت کو فردوس کہا جاتا ہے, لیکن میں ایک بات حدیث کے سہارے آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جنت الفردوس کربلا کو کہا جاتا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں جنت کی سب سے اعلیٰ زمین جنت الفردوس ہے, لیکن جنت کی سب سے اعلیٰ زمین کا نام کربلا ہے. میں حوالہ آپ کی خدمت میں پیش کر دوں تاکہ آپ لوگ دیکھنا چاہیں تو ملاحظہ فرمائیں. روایت پانچویں امام حضرت امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام سے فرماتے ہیں, خلق اللہ ارض کربلا, اللہ نے کربلا کی زمین کو خلق کیا, پیدا کیا. چونکہ حدیث طولانی ہے, میں بعض فقرات کو نہیں دہرا رہا ہوں, جہاں تک ہمیں پہنچنا ہے صرف ان الفاظ کو دہرا رہا ہوں.
فما زالت مقدسه مبارکہ, جب سے اللہ نے زمین کربلا کو خلق کیا اس وقت سے یہ زمین کربلا مقدس اور بابرکت رہی ہے. حتی یجعلها اللہ افضل ارض فی الجنہ, یہاں تک کہ اللہ نے اس زمین کربلا کو جنت کا سب سے بافضیلت مکان قرار دیا. سب سے بافضیلت زمین جو جنت میں ہے وہ کربلا ہے, چونکہ کربلا والے بافضیلت ہیں. میں نے ابھی آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ نماز اور فلاح کا جو رابطہ ہے, اور اس رابطے کو ثابت کیا ہے کربلا والوں نے. میں نے عرض کیا کہ کربلا میں سب سے بافضیلت لوگ ہیں, اس لیے زمین بھی بافضیلت ہے. اب یہ ایک اور ثبوت میں پیش کروں گا کہ کربلا والے بافضیلت کیوں ہیں. مصحف ناطق حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, ایک حدیث رسالت مآب حضرت ختم مرتبت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل فرماتے ہیں کہ حضرت نے فرمایا افضل الناس, افضل الناس یعنی سب سے بافضیلت. ایک سوال ہے, سب سے بافضیلت کون ہے اس روئے زمین پر, سب سے بافضیلت شخص کون ہے؟ رسول خدا سے پوچھتے ہیں, آپ فرماتے ہیں افضل الناس من عشق العبادہ, سب سے بافضیلت شخص وہ ہے جو عبادت خدا سے عشق رکھتا ہو. فعانقہا, اور اس عبادت خدا سے گلے لگا لے. کیا انداز ہے بیان کرنے کا؟ واحبہا بقلبہ, اور اپنے قلب سے, اپنے دل سے اسے محبت کرے, اسے چاہے, پسند کرے عبادت خدا کو. وباشرہا بجسدہ, اور اپنے جسد, اپنے بدن, جسم کے ذریعے اسے انجام دے, عبادت خدا کو انجام دے. وتفرغ لہا, اور اس کے لیے وقت نکالے, تمام امور سے صرف نظر کرتے ہوئے اپنا وقت عبادت میں صرف کرے. یہ افضل الناس کی خصوصیت ہے. پھر ایسے افراد کے لیے فرمایا فہؤلاء لا یبالی, ان لوگوں کے لیے اب کوئی پرواہ نہیں ہے. علامہ اسبح من الدنیا, کہ ان کی دنیا کیسے گزرتی ہے اب ان کو پرواہ نہیں ہے, چونکہ عشق ہو گیا ہے خدا سے کہ جو معشوق حقیقی ہے. پھر فرماتے ہیں علی یسر ام علی عسر, علی عسر یا سختی میں زندگی گزار رہا ہے, ام علی یسر یا آسانی سے زندگی گزر رہی ہے, اسے اس کی فکر نہیں ہے, چونکہ اسے اس بات کا یقین ہے کہ ہم جس بارگاہ سے, جس مقدس ہستی, جس خالق ہیں, بے نیاز سے ہم محبت کر رہے ہیں, دل لگائے ہمیں عشق عبادت ہمارے دل میں ہے, وہی ہمیں رزق دینے والا ہے, تو ہمیں کیوں فکر ہو جب رزق دینے والا خدا ہے. اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ محنت نہ کریں, انسان کو محنت بھی اپنی طور پر محنت کرنی چاہیے, لیکن رازق اللہ کو سمجھیں, چونکہ جس جو خالق ہے وہی رازق ہے. فارسی میں کہتے ہیں ہر کے دندن دہد نان دہد, جس نے دانت پیدا کیا ہے روٹی بھی اسی نے پیدا کی, یہ فارسی میں ایک مثل ہے. تو رازق خالق کو سمجھیں, یہ عشق عبادت ہے. اب آپ بتائیے یہ جو حدیث میں نے آپ کی خدمت میں افضل الناس متعلق بیان فرمائی, بیان کی ہے, عرض کیے اس کا بہترین مصداق کون ہے؟ کون ایسے افراد ملتے ہیں آپ کو کہ جنہوں نے عبادت خدا سے اس قدر لگاؤ لگایا ہو, دل لگایا ہو, عشق سے اسے انجام دیا ہو کہ دنیا میں مثال بن جائے؟ تفرغ لہا, اس کے لیے وقت نکالے. میں لفظ کو بدل کے یوں کہوں, اس کے لیے عبادت کے لیے ایک شب کی مہلت لے لیں. یہ تفرغ لہا, یہ عبادت خدا کے لیے تو وقت لیا گیا ہے, یہ کربلا والوں کی خصوصیت ہے. آج گفتگو حفاظت نماز سے متعلق ہے. آپ دیکھیے قرآن نے حفاظت نماز کے بارے میں کیا فرمایا, حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی وقوموا للہ قانتین, اپنی نمازوں کی حفاظت کرو اور درمیانی نماز کی حفاظت کرو.
یہ صلاۃ وسطیٰ کون سی نماز ہے؟ مختلف اقوال ملیں گے آپ کو. پنجگانہ جو نمازیں ہیں ان سب کے لیے آپ کو قائل مل جائے گا. لیکن مشہور قول دو ہے. زیادہ تر جو روایتیں اہل بیت علیہ السلام سے مروی ہیں ان میں نماز ظہر کے بارے میں کہا گیا ہے. یہ نماز جو درمیانی نماز ہے یہ نماز ظہر ہے. اور اہل سنت کی بہت سی روایتوں میں ملے گا کہ یہ نماز عصر ہے. اب آپ چاہے اسے نماز ظہر مانیں یا نماز عصر مانیں, حقیقت میں اگر دیکھیں گے تو نماز ظہر اور عصر جو کربلا میں ادا ہوئی ہے اسی سے نماز بچی ہماری. امام حسین علیہ السلام نے چاہے نماز ظہر عاشورہ یا نماز عصر عاشورہ اس نماز کے ذریعے حضرت نے اصل نماز کو بچایا ہے اور دین کو بچایا ہے. حاصل ہے طاعت کونین تھی وہ ایک نماز, حاصل ہے طاعت کونین تھی وہ ایک نماز جو ادا بھی نہ ہوئی اور قضا بھی نہ ہوئی. اس نماز سے ہمارا دین بچا ہے, ہمارا دین محفوظ ہے. ایک شب کی مہلت لی امام نے نماز کے لیے, عبادت کے لیے, قرآت قرآن کے لیے, دعا و مناجات و استغفار. ہم واقعات امام کو ذکر کرتے ہیں, آنسو بہاتے ہیں, مصاب ہوتے ہیں, لیکن خود ہم کتنی کوشش کرتے ہیں کہ ہم خود بھی اس پر عمل کریں. اگر امام تلاوت قرآن کی تاکید فرما رہے ہیں کہ میں ایک شب مہلت لینا چاہتا ہوں تلاوت قرآن کے لیے, تو ہم خود انصاف سے خود ہی فیصلہ کریں ہم اپنی زندگی میں کس قدر قرآن سے مانوس ہیں. وہ قرآن کہ جسے نازل ہونے سے پہلے امام نے پڑھا اور بعد شہادت امام حسین نے پڑھا, اس قرآن سے ہم اپنی زندگی میں جب تک ہم زندہ ہیں کس قدر مانوس ہیں, کتنی تلاوت قرآن کرتے ہیں. نبی قرآن پڑھتے ہیں, علی قرآن پڑھتے ہیں. نبی قرآن پڑھتے ہیں, علی قرآن پڑھتے ہیں. خدا کے جتنے عاشق ہیں سبھی قرآن پڑھتے ہیں. خدا کے جتنے عاشق ہیں سبھی قرآن پڑھتے ہیں. خدا جانے کلام پاک سے کتنی محبت ہے, خدا جانے کلام پاک سے کتنی محبت ہے. کٹے سر سے حسین ابن علی قرآن پڑھتے ہیں. ہم کتنی تلاوت کرتے ہیں, اور تلاوت کرتے ہیں تو کس قدر ہم سمجھ کے پڑھتے ہیں, سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو آج سے ہم ایک معاہدہ خود اپنے ساتھ کریں کہ ہمیں ہر روز قرآن پڑھنا ہے. کوئی دن ایسا نہ ہو کہ تلاوت قرآن ہمارا چھٹ جائے, ناغہ ہو جائے. ولو مختصر پڑھیں, وقت کم ملتا ہے تو کم پڑھیں, وقت زیادہ ملتا ہے تو زیادہ پڑھیں. رمضان صرف قرآن ماہ رمضان کے لیے مخصوص نہیں ہے. ٹھیک ہے بہار قرآن ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ماہ رمضان کے علاوہ قرآن پڑھنا حرام ہو. نہیں, ایسا نہیں ہے. ہمیشہ قرآن پڑھیے, روزانہ پڑھیے, ایک صفحہ پڑھیے, آدھا صفحہ پڑھیے, لیکن ناغہ نہ کیجیے. ثبوت دیجیے اس بات کا کہ آپ حسینی ہیں, آپ عاشق امام حسین ہیں, آپ کا تعلق کربلا والوں سے. اور یہ شب شب عاشور ہے, یہ شب شب عبادت ہے, شب دعا ہے, مناجات ہے. عزیزوں, سوگواروں, بس آج ہی کی شب ہے کہ خاندان زہرا میں رونق ہے. ابھی ماؤں کی گودیں بھری ہوئی ہیں, ابھی سیدانیوں پر وارثوں کا سایہ ہے, ابھی خیمے برپا ہیں. کل اسی وقت تک اجڑ جائے گا زہرا کا گھر, کل اس وقت تک خیمے جل چکے ہوں گے. لوٹ لیا جائے گا
زہرا کا گھر بس ایک ہی شب ہے، ایک شب ایسی ہے کہ ابھی حسین بھی ہیں، عباس بھی ہیں، علی اکبر بھی ہیں، اونو محمد ہیں، جھولے میں علی اصغر بھی ہیں، کل یہ سب نہ رہیں گے، بس زینب ہوں گی۔ کل سے زینب عباس بھی ہوں گی، حسین بھی ہوں گی، اکبر بھی ہوں گی۔ وہ آنکھیں جو اب تک سکون سے سوتی تھیں وہ آنکھیں اب جگیں گی، اور جو آنکھیں جگتی تھیں وہ اب آنکھیں سکون سے سوئیں۔ اجرکم علی اللہ، جزاکم ربکم خیر الجزا۔ سوگوار کو آج کی شب رونے کے لیے یہی کافی ہے کہ شب عاشور ہے۔ شب عاشور تصور شرط ہے۔ امام نے ایک مرتبہ تمام اصحاب کو جمع کیا، ایک خطبہ فرمایا، ارشاد فرمایا کہ خدا کا شکر ہے کہ اللہ نے قرآن کی وجہ سے ہمیں شرف دیا، رسالت کی وجہ سے ہمیں بافضیلت بنایا۔ پوری تقریر کے بعد امام اپنے چاہنے والوں سے فرماتے ہیں کہ دیکھو یہ فوج اشقیا، یہ میری جان کے پیچھے ہیں، یہ میرا سر قلم کرنا چاہتے ہیں، لیکن تم آزاد ہو، اگر جانا چاہتے ہو تو چلے جاؤ، لیکن ہماری جانیں قربان ہو جائیں اصحاب با وفائے حسینی پر۔ سب خاموش بیٹھے ہوئے ہیں۔ پھر امام پر فرمایا اس تاریکی شب سے فائدہ اٹھاؤ اور چلے جاؤ، میں بیعت ہٹا لیتا ہوں اور میں ذمہ داری لیتا ہوں، ضمانت لیتا ہوں کہ تم سب جنت میں رہو گے۔ پھر بھی کسی کے اندر کوئی حرکت، کوئی جنبش نہیں۔ امام نے کہا اگر تمہیں خوف ہے تو میرے گھر والوں میں سے ایک ایک فرد کا ہاتھ لو اور چلے جاؤ۔ لیکن امام دیکھ رہے ہیں کہ تمام اصحاب ویسے ہی سر گردنیں نیچے جھکائے ہوئے ہیں۔ ایک مرتبہ جب امام نے اپنے اصحاب کے اس صبر و یقین کو دیکھا تو امام نے سب کو کہا کہ اوپر نظریں دیکھیں، جنت میں ان کا نظارہ کرایا، جنت الفردوس میں ہر شہید کو اس کا گھر، اس کا مقام و محل دکھا دیا۔ یہی تو وجہ ہے کہ روز عاشورا اصحاب امام حسین ایک دوسرے پہ سبقت لے جا رہے ہیں، چونکہ انہوں نے اپنا گھر جنت الفردوس میں دیکھ لیا ہے، اس لیے انہیں یقین ہے، انہیں اطمینان ہے، انہیں کسی بات کا خوف نہیں ہے۔ اسی لیے اصحاب حسینی مطمئن نظر آتے ہیں سرزمین کربلا میں۔ پھر امام خاندان عقیل کی طرف متوجہ ہوئے، فرمایا تمہارے خاندان میں سے بس مسلم کی شہادت کافی ہے، تم چلے جاؤ۔ جواب دیا کہ مولا ہرگز ہم یہاں سے نہ جائیں گے جب تک کہ اپنی جانوں کو آپ کی بارگاہ میں قربان کر دیں۔ ایک صحابی نے کہا کہ امام اگر 70 مرتبہ خدا ہمیں زندہ کرے پھر موت دے، پھر زندہ کرے پھر موت دے، تو یہ سب آپ کی راہ میں شہید ہونا یہ اب سب آسان ہے، یہ تو صرف ایک مرحلہ شہادت کا ہے۔ ایک صحابی سے امام نے کہا کہ تم یہاں سے چلے جاؤ خفیہ، چونکہ تم وہاں خبر ملی کہ اس کے بیٹے کو رے میں گرفتار کر لیا ہے ظالموں نے۔ امام نے کہا تم چلے جاؤ، تم سے جہاد ساقط ہے۔ شخص نے کہا میں اگر آپ کی نصرت کو چھوڑ کے جاؤں گا تو خدا کی قسم اس جنگل کے وحشی درندے مجھے کھا لیں، مجھے یہ منظور نہیں ہے کہ آپ کو چھوڑ کے یہاں سے جاؤں۔ ہر شہید نے اپنے جذبے کا اظہار کیا اور اس وقت شہداء میں سے کوئی وہاں سے واپس نہیں گیا۔ تاریخ گواہ ہے کہ تمام انصار حسینی نے وفا کا ثبوت پیش کیا ہے شب عاشور۔ ایک وقت آیا کہ امام خیمے کے اطراف میں تلایا دے رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، جائزہ لے رہے ہیں کہ کہیں دشمن پیچھے سے حملہ تو نہیں کر رہے ہیں۔ امام کے ایک چاہنے والے ہیں جن کا نام ہے نافع۔ ایک مرتبہ جناب نافع نے دور سے دیکھا کہ ایک سایہ ہے، گویا کوئی شخص اس طرف بڑھ رہا ہے جہاں بنی ہاشم کے خیمے ہیں۔ یہ پیچھے پیچھے چلنے لگے کہ کہیں دشمن تو نہیں ہے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ دشمن رات میں حملہ کرنا چاہتے ہیں۔ جب تھوڑا قریب پہنچے
तो देखा मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हैं, लेकिन पीछे ही रहे इमाम, आगे चलते गए ये पीछे पीछे चलते गए। मतलब इमाम ने मुतवज्जे होके देखा, पूछा नाफे मेरा पीछा क्यों कर रहा है? नाफे ने कहा आका दुश्मनों के नरगे में है, हमें इस बात का खौफ है कहीं दुश्मन आप पर खुफिया हमला न कर दे, मैं यहाँ पे आपकी जान की हिफाजत के लिए हूँ। ये बातें ख़त्म हुई, इमाम अपनी बहन ज़ैनब के खेमे में चले गए, जनाब नाफे बाहर खड़े हैं। मर्तबा जनाब ज़ैनब ने अजीब जुमला फरमाया, भाई से कहती है कि भैया आपने अपने अनसार को चाहने वालों को आजमा लिया है, आपका दिल इनसे मुतमईन है? ये बात जनाब नाफे ने सुनी, दौड़ते हुए अस्हाब के पास आए, सबसे पहले हबीब को बुलाया, हबीब इब्ने मसाइर कहाँ हो? हाय शहजादी ज़ैनब पर हमारी सदाकत और हमारी वफादारी पे शक है। तमाम अस्हाब जमा हुए, शमशीरों को निकाल लिया, नयाम से बीबी ज़ैनब के खेमे के सामने आ गए कि बीबी अगर हुक्म दीजिए तो हम अपनी अभी अपना सर कलम कर दें या अभी दुश्मन पर हमला कर दें, हमारी जाने कुर्बान हो अंसारे हुसैन पर। जब तक अंसारे हुसैन रहे, ज़ैनब पर कोई हर्फ ना आया, किसी के अंदर हिम्मत न हुई कि वो खेमों की तरफ कदम बढ़ाए। अजरकुम अल्लाह जज़ाकुम रब्बकुम खैरल जज़ा। एक मरतबा वो वक्त भी आया कि एक एक करके यही असहाब यही अंसार शहीद हो गए। वो वक्त भी आया कि जब बनी हाशिम में से भी एक एक शहीद होते गए, जनाब अली अकबर शहीद हो गए, जनाब अब्बास भी शाने कटा चुके, यहाँ तक कि नन्ना मुजाहिद अली असगर भी शहीद हो गया। अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खेमे में आए हैं रुख्सत के लिए। बीबी ज़ैनब से फरमाया कि ए बहन ज़ैनब, मैं चाहता हूँ अपने बेटे से रुख्सत हो लूँ, सैयद सज्जाद के खेमे में आए। जनाब ज़ैनब ने भतीजे का शाना हिलाया, ये सैयद सज्जाद बाबा रुख्सत के लिए आए हैं, बाबा खुदा हाफिज़ के लिए आए हैं। एक मरतबा सैयद सज्जाद ने आंखें खोली, शायद पहली बार देखा हो कि बाबा मौजूद हैं लेकिन चचा अब्बास साथ में नहीं है। पूछा ऐ नामी अब्बास, मेरे चचा अब्बास कहाँ है? कतबुद्दीन शहीद हो गए। मेरे भैया अली अकबर कहाँ है? कतबुद्दीन मेरी तलवार मुझे दीजिए, मेरे असा मेरे हवाले दीजिए। बेटा असा और तलवार से क्या करोगे? मैं जिहाद करूंगा, बाबा की नुसरत करूंगा, असाब सहारा दे के अपनी तलवार से जिहाद करूंगा। ऐसे ये दे सज्जाद, अभी तुम्हें और जिहाद करना है, अभी तुम्हारा जिहाद बाकी है। अजरकुम अल्लाह, जब से ये दे सज्जाद से रुखसत हो गए इमाम, बीवियों के खेमे में आए, पहले तो एक एक करके सबसे रुखसत हुए, लेकिन एक मरतबा इमाम ने तमाम बीवियों को एक खेमे में जमा कर दिया। बीवियों ने कहा हम हल्का बना लेते हैं, आवलगे के दरमियान से गुजर जाइए। तमाम बीवियों ने हल्का बनाया, इमाम हल्के से गुजर रहे हैं, ज़ैनब पे नजर पड़ी होगी, उन्होंने मोहम्मद याद आ गए होंगे, जनाबे उम्मे फरवा पे नजर पड़ी होगी तो कासिम याद आए होंगे, अरे रबाब पे नजर पड़ी होगी तो सुषमा अली असगर याद आ गया होगा। अजरकुम अल्लाह, जब तमाम बीवियों से रुखसत हो गए, या ज़ैनब या बिंत या उम्म कुलसूम या फिज़ा या सुकैना या रुकैया अलैकुन्न मिन्निस्सलाम, सलाम आखिर जब किया और खैमे से निकलना चाहते हैं, लेकिन बच्ची आई, बच्ची ने दामन को थाम लिया, ए बाबा कहाँ जा रहे हैं? फिर ये बच्ची कहाँ सोएगी, नींद आएगी? जब आपकी बू पाए पाऊंगी बाबा, मैं रात को मक्तल में चली आऊंगी बाबा। जनाब ज़ैनब जनाब सकीना फरियाद कर रही है, नींद आएगी जब आपकी बू पाऊंगी बाबा, मैं रात को मक्तल में चली आऊंगी बाबा। फरमाया निकलती नहीं सैदानियां बाहर, छाती में
छाती पे सुलाएंगे तुम्हें, बात को मादर कहती थी सोएंगे कहाँ, फिर अली असगर कहती थी सोएंगे कहाँ, फिर अली असगर फरमाते थे फिक्र न करो, सदके में तुम पर शब होएगी और दश्त में हम सोएंगे बीबी, असगर भी मेरे पास वही सोएंगी बीबी। जनाब सकीना की भी जवाब, उनकी फरियाद भी सुन लीजिए, अजब जुमला है बीबी सकीना का, कैसी है ये बातें, मेरा दिल रोता है बाबा, घर छोड़ के जंगल में कोई सोता है बाबा। अजरकुम अल्लाह, जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम निकले हैं, लेकिन कौन है कि जो इमाम को सवार करे। हुसैन जब के चले बाद दोपहर रन को, नहीं था कोई जो थामे रकाबे को तोसन को, सकीना चाड़ रही थी अबा के दामन को, हुसैन चुप के खड़े थे झुकाए गर्दन को, ना आस रहा था कोई शाह करबलाई को, फकत बहन ने किया था सवार भाई को। जनाब ज़ैनब ने कहा बाज नहीं है, ज़ैनब तो मौजूद हैं, ज़ैनब ने सवार किया। अब इमाम पढ़े मैदान की तरफ बढ़ना चाहते हैं, एक मर्तबा पीछे से एक आवाज आई, महलन महला ये अपने जहरा ए फरजंद जहरा, जरा ठहरिए। इमाम ने पीछे मुड़ के देखा तो देखा बहन चली आ रही है, कहा भैया जरा अपने गलुए मुबारक को नीचे लाइए। बीबी ज़ैनब ने गलुए इमाम हुसैन को चूमा और ये बोसा दिया, फिर इमाम मैदान की तरफ पढ़े, फनजर यमीनन व शिमाला, कभी दाएं जानिब देखते हैं कभी बाएं जानिब देखते हैं, एक मर्तबा शुहदा की तरफ रुक करके देखा, फरमाया या अबताल सफा व या फुरसाना तेजा, ए मेरे शहसवारों कहाँ हो, अपने इमाम की जंग न देखोगे। कभी कहते थे ए फौजे अश्किया, तुमने मेरे अली अकबर को शहीद किया है, तुमने मेरे अली असगर पे तीर चलाया है, तुमने मेरे कासिम को पामाल किया, जंग करते जा रहे हैं। वो वक्त भी आया कि जब हातिफ़ गैबी की आवाज आई, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईना, ए नफ्से मुतमईना इरजी इला रब्बिके राजियतन मर्जिया, फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती, लाशों पे लाश, लाशों पे लाश ला चुके बस ए हुसैन बस, जख्मों पे जख्म खा चुके बस ए हुसैन बस, तीरों पे तीर खा चुके बस ए हुसैन बस, हम तुमको आजमा चुके बस ए हुसैन बस, अब सर झुका दो शमश, अब सर झुका दो खंजर बेदाद के लिए, कुछ इम्तहान छोड़ दो सज्जाद के लिए। वो वक्त आया कि तमाम भागी हुई फौजें सिमटी, अजीब क़यामत का वह हंगाम था कि जब कातिल का खुंद खुंद खंजर और इमाम का सूखा गला, एक मर्तबा सियाह आधी चलने लगी, जमीन करबला लर्जी, फुरात का पानी नेज़ों उछला। जनाब ज़ैनब ने कहा सैयद सज्जाद देखो क्या क़यामत आ गई है, क्या हुआ। मर्तबा जब खेमे का पर्दा हटा तो एक सरनों के नेज़ा पे बरंदा, अस्सलाम वालेकुम या अब्दुल्लाह बाबा, आप पर सलाम। जनाब ज़ैनब ने कहा वा मुहम्मदा सल्ला अलैक मलीकुस समा, वहां दो हुसैन का मुरम्मलुन बिद्दमा मुकत्ता उलाजा। जब जुलजना खेमों की तरफ आया, बस मजलिस खत्म हो गई, आखिरी जुमला, जब जुलजना खेमों की तरफ वापस आया तो एक मर्तबा जनाब ज़ैनब ने बाबा की सवारी की आहट सुनी, एक मर्तबा दिल में ख्याल आ गया क्या मेरे बाबा आ गए, खुश हो गई। लेकिन जब खेमे से बाहर दौड़ती हुई आई तो अजीब मंजर देखा, जीन लटकी हुई
खून और तीर पे बसते, समझ गई कि बाबा शहीद हो गए। बाबा के बारे में न पूछा कि बाबा कहाँ है, बस एक अजीब सवाल किया है। इस प्यासी बच्ची ने सवाल किया, या जवाद अभी हल सुखिया अभी अम कतलू मत जाना, बस इतना बता दो है मेरे बाबा के हस्बे बाबा कि वक्त शहादत मेरे बाबा को पानी मिला या प्यासे शहीद हो गए। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन رضا بقضائه وتسليما لأمره.